فیہ علی صیامہ و قیامہ و جنبنی فیہ من حفواتہ و آثامہ ورزقنی فیہ ذکرک بدوامہ بے توفیقے کا یا ہادی المدلین۔ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 183 میں خداوند متعال فرماتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اے ایمان والو، تم لوگوں پر روزے فرض کیے گئے جیسا کہ تم سے پہلے والی امتوں پر یا لوگوں پر روزے فرض کیے گئے تھے، شاید کہ تم متقی ہو جاؤ۔ تقوی الہی کا اختیار کرنا روزوں کے فرض کیے جانے کے ہدف کے طور پر بیان کیا جا رہا ہے۔ تقوی الہی سے کیا مراد ہے؟ کوشش کرتے ہیں کہ اس مثال کے ذریعے سے آپ کو سمجھائیں۔ ایک ڈاکٹر ہے اور اس کو کہا جاتا ہے کہ باہر کسی علاقے میں ایک وبا پھیلی ہوئی ہے اور آپ نے جا کے اس کا علاج کرنا ہے۔ وہ ڈاکٹر صاحب اس علاقے میں جاتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ اس علاقے میں بہت زیادہ کوئی ایک وبائی مرض جو ہے وہ پھیلا ہوا ہے۔ بجائے اس کے کہ وہ لوگوں کا علاج کرتے ہیں، اس فکر میں پڑ جاتے ہیں کہ میں اپنے آپ کو کیسے اس وبائی مرض سے نجات دلاؤں، اور نتیجتاً وہ ایک ایسے گھر میں جا کے بند ہو جاتے ہیں کہ جس میں کسی مریض کو آنے کی اجازت نہیں ہوتی۔ کیا اپنے آپ کو ان بیماری سے بچا لینا صرف یہ تقویٰ ہے یا نہیں؟ ڈاکٹر صاحب ایسی حفاظتی تدابیر انجام دیں کہ وہ بیماری جو وبائی مرض ہے وہ ان کو نہ لگے، لیکن اس حفاظتی تدابیر کے ساتھ وہ علاقے میں جائیں، مریضوں کا علاج کریں اور اس بیماری کا مقابلہ کرتے ہوئے اس کو ختم کریں۔ تقوی الہی ہے، یعنی انسان حفاظتی تدابیر کے ساتھ معاشرے میں رہتے ہوئے جو اس کی ذمہ داریاں ہیں ان کو ادا کرے۔ ان ذمہ داریوں کو ادائیگی کا نام تقوی الہی۔ بس اب روزے رکھنے کا اصل ہدف اور مقصد جو ہے وہ تقوی الہی کا حصول ہے، یعنی جب روزہ رکھا جائے، یعنی روزے کا کام یہ ہے کہ انسان کو معاشرے میں اپنی ذمہ داری ادا کرنے کے لیے انسان کو آمادہ کرے۔ روزے کا ہدف اور مقصد یہ ہے کہ انسان کو سمجھائے، متوجہ کرے کہ معاشرے کے لحاظ سے اس کی ذمہ داریاں کیا بنتی ہیں۔ اسی طرح دیکھتے ہیں کہ نماز کو پڑھنا اتنا شاید مشکل نہ ہو، لیکن نماز کو قائم کرنا، ایسی نماز کہ جس کے معاشرے میں اثرات دکھائی دیتے ہوں، جو انسان کو فحشا اور منکر سے نجات دلاتی ہو، جس کے ذریعے سے لوگ خدا کی یاد کو اپنی زندگیوں کا لازمی جزء قرار دیتے ہوں، ایسی نماز جو انسان کو اپنی فردی اور اجتماعی ذمہ داریوں کی ادائیگی کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ میدان عمل میں وارد ہونے کا سبق دیتی ہو، تو ایسی نماز کے قیام کے لیے یقیناً خالق کائنات کا خاص لطف اور مدد درکار ہوتی ہے۔ اسی مدد کو چاہتے ہوئے کہ وہ نماز کہ جو حقیقی نماز ہے، اور وہ روزہ کہ جو انسان کو تقوی الہی کی طرف لے کے جاتا ہے، جس کی بنا جس کا نتیجہ تقوی الہی ہو، اس روزے اور اس نماز کے لیے انسان کو خدا کی مدد درکار ہے۔ اسی لیے معصوم فرماتے ہیں کہ اللہم اعنی فیہ علی صیامہ و قیامہ، اے میرے معبود، آج کے دن مجھے روزہ رکھنے اور عبادت کرنے میں، حقیقی روزہ رکھنے اور حقیقی عبادت کرنے میں، حقیقی نماز کو قائم کرنے میں میری مدد فرما۔ انسان جہاں ایک طرف خیر کو انجام دینے کے لیے حقیقی روزے اور حقیقی نماز کی بجاوری کے لیے خدا کی مدد کا طلبگار ہوتا ہے، وہاں پر شر سے اجتناب کے لیے، برائیوں سے اور گناہوں سے نجات حاصل کرنے کے لیے بھی خدا کے آگے دست دعا بلند کرنے کے بغیر اپنے آپ کو برے انجام سے بچا نہیں سکتا۔ کہتے ہیں کہ ایک عاشق اپنے محبوبہ سے ملنے کے لیے ایک ایسے اونٹ پر سوار ہوا کہ جس کا ایک بچہ تھا۔ عاشق جیسے ہی اونٹ پر سوار ہوا اور محبوبہ سے ملنے کے لیے اس کی طرف حرکت کرنے لگا، تو اس کے خیال میں ایسا ڈوبا
کہ وہ شتر جو اپنے بچے کی محبت میں اس عاشق کو جو ہے وہ واپس جہاں وہ اس کا گھر تھا وہاں لے آیا. جب عاشق کو ہوش آئے تو دیکھا کہ جہاں سے چلے تھے وہیں پہ کھڑے ہیں. اگلے دن پھر وہ اسی شتر پہ سوار ہوا اور اس خیال میں مگن ہو گیا. جب اونٹ نے دیکھا کہ کوئی مجھے روکنے والا نہیں ہے, کوئی رکاوٹ نہیں ہے, تو وہ واپس پھر اس عاشق کو اپنے گھر, اس کے اپنے گھر جو ہے وہ واپس لے آیا. اگر انسان نیکی کی طرف حرکت کرتا ہے لیکن اپنے شتر نفس کو بے مہار چھوڑ دیتا ہے, اس کو کنٹرول نہیں کرتا, تو آخر میں وہیں پر پہنچ جاتا ہے کہ جہاں پہ وہ کھڑا ہوتا ہے. ایسے میں ضرورت ہے انسان کو کہ جہاں وہ نیکی کے رستے کی طرف حرکت کرے وہاں پر اپنے نفس کو برائیوں سے اور گناہوں سے بچانے کے لیے بھی حفاظتی تدبیر کرے, خدا کی مدد جو ہے وہ خصوصی طلب کرے. یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ امام معصوم دعا میں فرماتے ہیں کہ وَجَنِّبْنِي فِيهِ مِنْ حَفَوَاتِهِ وَآثَامِهِ, اور اے پروردگار مجھے اس دن بیکار باتوں اور گناہوں سے بچائے رکھ. حکیم لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ دو چیزوں کو فراموش نہ کرو اور دو چیزوں کو ہمیشہ بھول جاؤ. دو چیزیں کہ جو تم نے کبھی فراموش نہیں کرنی, ایک خدا کو کبھی اپنی یاد سے مت بھلانا اور دوسرا موت کو کبھی نہ بھلانا. اور وہ دو کام کے جو تمہیں بھلا دینے چاہیے, ایک وہ نیکی کہ جو کسی کے ساتھ کی گئی ہو اور وہ بدی کہ جو تمہارے ساتھ کی گئی ہو, ان دونوں کو بھلا دینا ہی عقل مندی کی نشانی ہے. ایک سمجھدار انسان کو معلوم ہے کہ جب بھی وہ اچھائی کی طرف قدم اٹھانے کی کوشش کرے گا تو بدی کی قوتیں ضرور اس کا راستہ روکنے کی کوشش کریں گی, اور اگر ایسے میں وہ فراموش کر دے کہ اسے نجات دینے والی, مشکلات سے نکالنے والی, دشمن کے مقابلے میں کامیابی عطا کرنے والی اور گناہوں اور برائیوں سے بچانے والی ذات صرف اور صرف اس کے خالق کائنات کی ذات ہے, تو وہ اپنے آپ کو بے یار و مددگار پائے گا کیونکہ بھول چکا ہے, فراموش کر چکا ہے, اور پھر شکست خوردہ ہو کر نا امید اور مایوس ہو جائے گا, اور ایسے میں وہ گمراہیوں کے اندھیرے میں گرتا چلا جائے گا, حق و باطل کی تمیز کو کھو دے گا, صراط مستقیم سے دور تک ہوتا چلا جائے گا. یہی وجہ ہے کہ جہاں انسان کو نیکیوں کی انجام دہی کے لیے دعا کی ضرورت ہے اور برائیوں سے بچنے کے لیے خدا کی مدد کی ضرورت ہے, وہاں پر ہمیشہ یاد خدا میں رہنے کی توفیق بھی طلب کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ گمراہیوں کے اندھیروں میں ڈوبنے سے اپنے آپ کو خدا کے لطف و کرم سے بچا سکے. یہی وجہ ہے کہ ہمیں یہاں پر امام یہ دعا کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ ورزقنی فی ہے ذکر کا بے دوا میں ہی بے توفیق کا یا ہادی المدلین, اور اس دن پروردگار مجھے یہ توفیق دے کہ ہمیشہ تیرے ذکر اور فکر میں رہوں اے گمراہوں کو ہدایت دینے والے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.